बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। ख़वातीन हज़रात, आज की हमारी वीडियो काला जादू के बारे में है, जिसको अरबी में सहर कहा जाता है। इसके लफ्ज़ी मानी है हर वो चीज़ जिसका कोई मख्फी सबब हो जो अपनी हकीकत के ख़िलाफ़ ज़ाहिर हो, और हर वो चीज़ जिसको हासिल करने के लिए शैतानी ज़राए से मदद ली जाए। लुगत के एतबार से सहर इस वादी को कहते हैं जिस वादी में हैबत तारी हो जाए और हर तरफ वीरानी हो जाए। जादू की इब्तिदाई तौर पर दो इकसाम हैं, जिनको सहर मजाजी और सहर हकीकी कहा जाता है। सहर मजाजी को हाथ की सफाई या शोबदाबाजी कहा जाए तो गलत ना होगा, जबकि हकीकी सहर में मतलूबा शख्स को जहनी और जिस्मानी अजियत से दो चार करवाया जाता है। ख़वातीनो हज़रात, आज का हमारा मौजू है सुखन काला जादू क्या है या काले इल्म की हकीकत क्या है, इसे किस तरह सीखा जा सकता है, क्योंकि ये अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात से दूर कर देता है। आज इस बारे में आपको तफसील से आगाह किया जाएगा, लेकिन हस्ब रिवायत आपसे एक छोटी सी गुजारिश करनी है कि रेड बटन को क्लिक करके और बेल आइकन को प्रेस करके दास्तान गो के सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको वक्तन फ़ौक्तन मिलती रहें। ख़वातीनो हज़रात, सहर हकीकी उस वक़्त तक नहीं किया जा सकता जब तक जादूगर शैतान और हबीस जन्नात के आगे झुक ना जाए। बाद अज़ां कुफ्रिया कलमात, शिरकिया मंतर और अजीब व गरीब अमल करने के बाद जादूगर शैतान का कुर्ब हासिल कर लेता है और उनकी मदद से मतलूबा शख्स को नुकसान पहुँचाने में जिन्नात की मदद हासिल कर लेता है। जादूगर अपने शरीर जिन्नात, जिनको अमलियात में मोक्कल कहा जाता है, उनको मरीज़ के जिस्म में पहुँचाकर अजियत में डाल दिया जाता है। ये जिन्नात उसको रूहानी, जिस्मानी, नफ्सियाती और माशी तौर पर उलझा कर तबाह व बर्बाद करने के दर पे हो जाते हैं, जिसको सादा लो इंसान रिज़्क़, औलाद और कारोबार की बंदिश का नाम देते हैं। अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाता है कि बेशक शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। अल्लाह ने अपने कलाम में वाज़ेह तौर पर बता दिया है कि शैतान इंसान का खुला दुश्मन है और इंसान को गुमराही की तरफ ले जाने वाला है। ये सब कुछ जानने के बाद भी जादूगर इंतहाई गलीज़ और गलत हरकत करते हैं, जो कि दरअसल शैतान ही उनसे करवाता है। जैसे कि बाज़ औक़ात जिन्नात जादूगर को खुलम खुला शिर्क करने का हुक्म देते हैं, मसलन सूरज, चाँद और सितारों वगैरह को सजदा करने का हुक्म देता है। ये अपने और दीगर शैतानों के नाम पर जानवर ज़बह करने और उनसे मदद मांगने के लिए हुक्म देता है, और जादूगर उनके हुक्म की तामील में ये सब कर गुजरता है। बाज़ दफ़ा जादूगर की मदद करने वाला जिन अपने जादूगर से कबीरा गुनाह का इर्तिकाब भी करवाता है, मसलन अपनी माँ, बहन, बेटी से हरामकारी भी करवाता है और ममनू चीज़ें यानी यूरिन वगैरह के खाने का हुक्म भी देता है, और जादूगर इससे राज़ी करने और उसकी मदद लेने के सारे तकाज़े पूरे करता है। और इसके साथ साथ कुरान मजीद की तौहीन भी करवाई जाती है। मसलन कभी नाउज़ुबिल्लाह कुरान पर बैठकर उसे नहाने का हुक्म दिया जाता है, कभी हैज़ के खून से कुरानी आयात लिखने का हुक्म भी दिया जाता है, कभी कुरान मजीद को गंदगी में फेंकने और पाँव तले रौंदने का हुक्म भी दिया जाता है, और जादूगर अपने ईमान से हाथ धोकर सारे जराइम का इर्तिकाब करता है। ख़वातीनो हज़रात, इसी तरह जादूगर को ये हुक्म दिया जाता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा नजस, नापाक और गंदा रहे। कई महीने बल्कि साल साल गुस्ल ना करने का हुक्म दिया जाता है, हत्ता के बाज़ औक़ात शैतानों को राज़ी करने के लिए गंदगी भी खानी पड़ती है और हैज़ का खून जिस्म पर मलना पड़ता है। अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाता है, इस शैतान ने कहा, तेरी इज़्ज़त की कसम मैं इन सब को गुमराह करूँगा। मुख्तसर ये कि जो जादूगर जितना ज़्यादा गलीज़ और गंदगी से भरा हुआ होगा, इतना ज़्यादा वो शैतान का कुर्ब हासिल कर लेगा और इससे वो शैतान उसकी मदद कर पाएगा। अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाता है कि मैं तुम्हें बताऊं कि शैतान किस पर ज़्यादा उतरते हैं। वो हर एक कज़्ज़ाब गुनहगार पर उतरते हैं और उन्हें सुनी सुनाई पहुंचा देते हैं, और उनमें से अक्सर झूठ बोलते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से ये बात साबित है कि शैतान कितार बनाकर आसमान की तरफ जाते हैं और वहाँ से अल्लाह ताला की बातें चुराने की कोशिश करते हैं। इस कोशिश में वो दहकते हुए अंगारों का शिकार हो जाते हैं। अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाता है कि और बेशक हमने आसमानों में किले बनाए और हमने उनको देखने वालों के लिए आरास्ता किया और हमने उसको शैतान मरदूद से महफूज कर लिया, मगर जो कोई चोरी छुपे सुनने के लिए आ जाता तो उसके पीछे एक जलता चमकता शहाब हो जाता। बहरहाल अल्लाह ताला ने हर इंसान के साथ फरिश्तों को मामूर किया है, जो हर वक्त हर इंसान का रूहानी हसार बनाए रखते हैं, मगर हमारी अपनी गफलत और नाफरमानियों का नतीजा है कि हम खुद शैतान और जिन्नात को अपनी तबाही की राह दिखलाते हैं। ख़वातीनो हज़रात, दीन इस्लाम में जादू को हराम करार दिया गया है और इसे सीखने और सिखाने वाला दोनों दोज़ी हैं, क्योंकि ये अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात से दूर कर देता है। जादू की इब्तिदा चूँकि गंदगी पर होती है, इसलिए इसे सीखने के लिए सबसे पहले अपना ईमान फ़रोख्त करना पड़ता है। ख़वातीनो हज़रात, जादू सीखने वाला नाउज़ुबिल्लाह कुरान मजीद को उल्टा पढ़ता है, शैतान की बैत कबूल की जाती है
شیاطین کی مدد حاصل کرنے کے لیے اس کی عبادت بھی کی جاتی ہے۔ جادو سیکھنے والا قبرستان میں قبر یا قبر نما جگہ پر 40 دن کا چلہ کاٹتا ہے، پھر ہر وہ کام کرنا پڑتا ہے جو بندے کو گناہ کی تاریکیوں میں گم کر دیتا ہے۔ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ جادو ایک بڑی حقیقت ہے، لیکن یہ انسان کا دشمن ہوتا ہے۔ اس کی کاٹ بڑی خطرناک ہوتی ہے، البتہ قرآنی تعلیمات کے ذریعے اس کے اثر کو ضائع کیا جا سکتا ہے۔ جادو کی حقیقت قرآن میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کے واقعہ میں موجود ہے۔ ایک یہودی نے اپنی بیٹی سے مل کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی جادو کر دیا تھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ آپ پر ایک یہودی نے جادو کر دیا ہے، اور جادو کا جو سامان ہے وہ کسی پتھر کے نیچے دبایا گیا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا تو دیکھا کہ اس پتھر کے نیچے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک جو کنگھی سے ٹوٹے ہوئے تھے، اور کنگھی کے ٹوٹے ہوئے کچھ دندانے بھی موجود تھے، ان پر 11 گریں لگی ہوئی تھیں اور 11 سوئیاں بھی چبھی ہوئی تھیں۔ یہ سب سامان پتھر کے نیچے سے نکلا سامان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا گیا۔ اس کے بعد اللہ نے قرآن کی 2 صورتیں سورہ فلق اور سورہ والناس نازل فرمائی۔ ان دونوں صورتوں کو موضوعتین بھی کہتے ہیں۔ 11 آیتیں تھیں، ہر آیت کے پڑھنے سے ایک ایک گرہ کھلتی جاتی تھی، یہاں تک کہ سب گریں کھل گئیں اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکمل شفا یاب ہو گئے۔ دین اسلام نے جادو کے علاج کے لیے جو روحانی علاج بتایا ہے وہ سورہ فلق اور سورہ والناس ہے۔ موضوعتین یعنی پناہ مانگنے والی صورتیں، یہ دونوں صورتیں ایک ساتھ نازل ہوئیں۔ یہ دونوں صورتیں شیاطین اور جادو سے بچنے کی دعائیں ہیں، اگر پورے یقین سے پڑھی جائیں تو اس سے بڑھ کر دوسری کوئی چیز نہیں۔ علماء کرام بھی جادو ہونے کی صورت میں یہ دونوں صورتیں پڑھنے کا کہتے ہیں۔ دراصل جادو انسان کی دنیا اور آخرت دونوں کو خراب کر دیتا ہے، لیکن آج کل اسے کاروبار کی طرح استعمال کیا جاتا ہے۔ سادہ لو انسان ان جادوگروں کی باتوں میں آ جاتے ہیں، بعض اوقات دولت اور عزت کے دونوں اس چکر میں گنوا دیتے ہیں۔ خواتین و حضرات، ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ جادو کروانے والا اور کرنے والا دونوں اسلام سے خارج ہو جاتے ہیں۔ خواتین و حضرات، اسی سلسلے میں ایک جادوگر کا واقعہ آپ کے گوش گزار کرتا چلوں، جس کے بارے میں سروسز ہسپتال کے ڈاکٹر جاوید نے واقعہ بیان کیا۔ ان کے مطابق ایک شخص کو ان کے پاس لایا گیا جو انتہائی غیر حالت میں موجود تھا، یعنی وہ جو بھی کھاتا تھا وہ ڈائریا کے ذریعے اس کے جسم میں ٹھہرتا نہیں تھا، اس کا پیشاب اور پہانے کے ذریعے باہر نکل جاتا تھا۔ دوسرے اور عام لفظوں میں خوراک اس کے جسم کا حصہ نہیں بنتی تھی۔ قوت مدافعت کمزور ہونے کی وجہ سے نوبت یہاں تک پہنچ چکی تھی کہ اس کے جسم میں کیڑے پڑ چکے تھے اور سانس کی نالی کے ذریعے وہ کیڑے باہر آتے تھے۔ ایک نرس نے ڈاکٹر صاحب کو فون کر کے بتایا کہ جب سورہ رحمان لگتی ہے تو اس کے ناک اور آنکھوں سے بھی کیڑے نکلنے لگتے ہیں۔ سب پریشان تھے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے اس واقعہ کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ اللہ سے توبہ کی جائے، اور ساتھ یہ بھی کہا کہ جادو کرنے والے بھی ضلالت کی انتہا کر دیتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب نے یہ بھی بتایا کہ وہ شخص جو رکشہ چلاتا تھا لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ جادو بھی کرتا تھا، اس کی بیوی نے پوری داستان ڈاکٹر صاحب کو سنا دی۔ خواتین و حضرات، وہ کہتی ہے کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ مجھے کسی خاتون نے بتایا کہ یہ شخص علاج کرتا ہے، اور جو بھی علاج چاہو، جو بھی چیز چاہو، اس شخص کی وجہ سے تمہیں مل سکتی ہے۔ یہ بات سن کر میں اس پیر کے پاس آئی جس نے مجھے علاج تجویز کیا۔ یہ علاج کسی اور طرز کا تھا، کہتا تھا کہ میں قرآن کے ذریعے علاج کرتا ہوں، نوری طریقے سے علاج کرتا ہوں، مختلف آیات کو ملا کر مجھے بتایا کرتا تھا، اور جو سب سے اہم اور بری باتیں ہیں ان میں وہ باتیں شامل ہیں، وہ یہ کہ ایک تو اس نے اپنی طرز کا تکیہ بنایا ہوا تھا جس کو یہ سجدہ کرنے پر مجبور کرتا تھا، اور دوسری جانب یہ اس شخص کے پاس جس کے پاس علاج کی حیثیت سے آتا تھا یا اپنی مراد لے کر آتا تھا، اس سے جنسی زیادتی کرتا تھا، چاہے وہ عورت ہوتی یا نوجوان لڑکے یا لڑکیاں۔ تو غرض کوئی بھی شخص اس کے پاس آتا تھا تو اس کے ساتھ جنسی زیادتی کرتا تھا، اس کے ساتھ ہی ساتھ جو وہ تعویذ لکھ کر دیا کرتا تھا وہ غلاظت کے ساتھ لکھا کرتا تھا، اور جو تعویذ کروانے والے ہوتے تھے ان کو غلاظت کھانے پر مجبور کرتا تھا۔ اس عورت نے جو اس کی بیوی تھی یہ تذکرہ کرتے ہوئے بیان کیا کہ ایک نوبت تو یہاں تک آ گئی کہ پہلے یہ بیمار ہوا تھا، اس وقت اس نے توبہ بھی کر لی، اور توبہ کرنے کے بعد اسے میں گھر واپس لے آئی۔ جب اسے واپس لے کر آئی تو اس نے رکشہ چلانا شروع کر دیا، اور ہم نے توبہ طائب کر کے آپس میں نکاح کر لیا۔ لیکن ایک دفعہ پھر ایک لڑکی نے رابطہ کیا، وہ لڑکی بہت خوبصورت تھی، یہ بہل کر دوبارہ اس نے وہی عمل کیا، وہی جنسی عمل اس لڑکی کے ساتھ بھی کیا۔ اس کے بعد یہ دوبارہ بیمار ہوا اور آج آپ کے ہسپتال میں موجود ہے۔ اس کی بیوی نے ڈرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ خدا نہ خواستہ یہ مرض مجھے تو نہیں ہوگا، اور کیا میں سورہ رحمان کو سننا شروع کر دوں؟ اس عورت نے کہا کہ یہ کیسے مسلمان ہو سکتا ہے جو قرآن کو غلط استعمال کرتا تھا؟ اس مرض میں وہ مر گیا، اس کے ناک اور آنکھوں سے کیڑے نکل رہے تھے۔ خواتین و حضرات، آخر میں اتنا کہوں گا کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان شیطانوں یعنی شیطانی جادوگروں سے بچائے رکھے اور ہمارا خاتمہ
بل ایمان کرے۔ امید کرتے ہیں داستان گو کا یہ سیشن آپ کو پسند آیا ہوگا۔ پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ پر ضرور شیئر کر دے، اور جاتے جاتے ریڈ بٹن کو کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے داستان گو کے سبسکرائبر بننا مت بھولیے، تاکہ ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو وقتاً فوقتاً ملتی رہیں۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ آج کے لیے داستان گو کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔